اچھا آپ نے پوچھا ہے کہ عمران خان نے پچھلے ایک سال میں کیا کیا کی دس اس نے آپ کی حکومت اور پاکستان کے ریاستی اداروں کو یہاں گریبان سے پکڑا ہوا ہے اور آپ اتنے کمزور ہیں کہ گریبان چھڑوانا مشکل ہے آپ سے بڑا خطرناک ہوں میں